खूबसूरत बाबरकत जलाली और पुरफजल नाम में आप सब की सलामती हो। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा ने गुजरे सारे साल में हमारी हिफाजत की, निगहबानी की, संभाला और एक और नया साल मेरी आप सब की ज़िंदगी में दिया, ताकि इस नए साल में हम अपने खुदा के साथ कमिटेड होकर अपने खुदा के साथ वफादार रहकर हम खुदा से इस नए साल में उन बरक़ात को रिसीव करें जो गुजरे सालों में हमारे पास नहीं है। हालेलुया। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस नए साल को देख नहीं सके और वो दुनिया से चले गए, लेकिन खुदा के इस बड़े फजल के लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। उसने हमें खानदानों समेत बड़ी सलामती के साथ नए साल को दाखिल किया है। हालेलुया। सो आए थोड़ी देर के लिए हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। जो मैसेज मैं देने वाला था वो कोई और था, लेकिन खुदा की मर्जी ये थी कि मैं इस पैगाम को आपके साथ फिर से शेयर करूं। बेशक हमने कई दफ़ा इस पैगाम को सुना है, लेकिन आज फिर इस बात की ज़रूरत है कि इसको रिपीट किया जाए। हमने मुकद्दस यूहन्ना आरफ की मार्फत लिखे गए मुकाशवा में से हवाला तलावत किया है और हम अक्सर औकात इसे यूहन्ना आरफ का मुकाशवा कहते हैं। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, अगर हम इस मुकाशवा की किताब के पहले बाब की पहली आयत का मुताला करते हैं तो वहां पर लिखा है यीशु मसीह का मुकाशवा, जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ ताकि अपने बंदों को वो बातें दिखाए जिनका जल्द होना जरूर है। किसका मुकाशवा? यीशु मसीह का मुकाशवा, जो उसे किसकी तरफ से मिला? खुदा की तरफ से मिला, ताकि उसे अपने बंदों पर ज़ाहिर करे। और खुदावंद यीशु मसीह का मुकाशवा जो उसे बाप की तरफ से मिला, और उसने वो रूहुल कुद्स की रहनुमाई से किसको दिया? मुकद्दस यूहन्ना रसूल को, जिसने पितमस के जजीरे में इसको कलमबंद किया, इसको लिखा। और मेरे अज़ीज़ों, अगर हम मुकाशवा की किताब का मुताला करते हैं तो इसे इंग्लिश में रेविलेशन कहा जाता है, यानी मुकाशवा एक ऐसा भेद जिस पर से पर्दा उठाया गया हो। और इसे मुकाशवे का जो मतलब है उस ये है कि इसे किसी बात से पर्दा उठाना, बेनकाब करना। और इसे अगर हम यूनानी मतन में इसका मतलब पढ़ते हैं तो इसे अपोक्लिप्स कहते हैं, जिसका मतलब है ग्रीक वर्ड पोशीदगी को जाहिर कर देना। कुछ चीज जो पोशीदा है, छुपी है, उसको जाहिर कर देना। और इस किताब मुकद्दस को जब हम पढ़ते हैं, इसमें हमें 7 मोहरों का जिक्र मिलता है और 7 नरसिंगों का जिक्र हमें मिलता है, 7 कहर के प्यालों का जिक्र हमें मिलता है और 7 आफतों का जिक्र हमें इसमें मिलता है। और 7 फरिश्ते और 7 कलीसियाएं, 7 सितारे, 7 बादशाह, 7 पहाड़ और 7 जो खुदा की रूहें हैं, हमें उनका जिक्र बाइबल मुकद्दस में मुकाशवा की किताब के अंदर मिलता है। और बहुत ही अहम बात हम सुनने वाले, सीखने वाले हैं। गौर से सुनिएगा, ये बात मेरे लिए, आपके लिए, हम सब के लिए बड़ी अहम बात है। यहाँ पर लिखा है पहली आयत में जो हमने पढ़ी कि जो अपने दाहिने हाथ में सितारे लिए हुए है और सोने के 7 चिरागदानों में फिरता है, वो ये फरमाता है। वो कौन है? कादर मुतलिब खुदावंद यीशु मसीह नासरी। लिखा है वो जो अपने दाहिने हाथ में सितारे लिए हुए हैं। और ये सितारे क्या है? कलाम मुकद्दस में जब हम पहले बाब की 20वीं आयत का मुताला करते हैं, लिखा है यानी उन 7 सितारों का भेद जिन्हें तूने मेरे दाहिने हाथ में देखा, और सोने के 7 चिरागदानों का। वो 7 सितारे कौन है जी? कलाम फरमाता है वो 7 सितारे 7 कलीसियाएं हैं। वो 7 सितारे जो हैं वो 7 कलीसियाओं के फरिश्ते हैं, और जो 7 चिरागदान हैं, जो सोने के 7 चिरागदान हैं, वो 7 कलीसियाएं हैं। खुदा के बंदा मुकद्दस यूहन्ना आरफ ने इस मुकाशवे को लिखा और खुदा ने इसे 7 कलीसियाओं के अंदर, यानी 7 जो चिरागदान हैं, जो कलीसियाएं हैं, अपने 7 फरिश्तों के सिला से उन 7 कलीसियाओं तक ये पैगाम पहुंचाया। लिखा है जो अपने दाहिने हाथ में 7 सितारे लिए हुए है
اور سونے کے ساتوں چراغدانوں میں پھرتا ہے، وہ یہ فرماتا ہے، کیا فرماتا ہے؟ خدا کہتا ہے کہ میں تیرے کام اور تیری مشقت اور تیرا صبر تو جانتا ہوں۔ اب خدا میری اور آپ کی ہر ایک بات کو جانتا ہے۔ خدا ہماری ضرورتوں کو جانتا ہے، ہماری مشکلات کو جانتا ہے، ہماری پریشانیوں کو جانتا ہے، دکھوں کو جانتا ہے، تکلیفوں کو جانتا ہے، محنت کو جانتا ہے، مشقت کو جانتا ہے، اور ہمارے صبر کو بھی جانتا ہے کہ یہ شخص کتنا صبر کر سکتا ہے۔ خدا ہر ایک بات سے واقف ہے۔ اور پھر خدا اس بات میں ایک شکوہ میرے ساتھ اور آپ کے ساتھ بھی کرتا ہے۔ یہ نئے سال کا بڑا اچھا پیغام ہے سیکھنے کے لیے کہ خدا اس کے اندر، اس آیت مقدسہ کے اندر خدا میرے ساتھ اور آپ کے ساتھ خدا شکوہ بھی کرتا ہے، اور خدا ایک دعویٰ بھی کرتا ہے۔ خدا کہتا ہے میں تیرے کام کو جانتا ہوں، تیری مشقت، تیری محنت، تیرا صبر، میں ہر ایک چیز کو جانتا ہوں، اور میں تیری غریبی کو بھی جانتا ہوں۔ خدا یہ بھی کہتا ہے، بائبل مقدس میں پڑھیں اگلی آیت مل کے، خدا کہتا ہے میں تیری مصیبت کو بھی جانتا ہوں، میں تیری غریبی کو بھی جانتا ہوں۔ لیکن یہاں پر لکھا ہے، خدا کہتا ہے کہ میں ہر ایک بات کو جانتا ہوں۔ اور اگر ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں، وہاں پر لکھا ہے کہ انسان کا جو قالب ہے وہ خدا سے چھپا ہوا نہیں، بلکہ لکھا ہے کہ جو پتال ہے وہ بھی خدا کے سامنے کھلی کتاب کی مانند ہے۔ خدا دلوں اور گردوں کو جانچنے والا بات ہے۔ ہاللیلویا۔ اور وہ کہتا ہے میں تیرے ہر کام کو جانتا ہوں، اور پھر لکھا ہے اور یہ بھی جانتا ہوں کہ تو بدوں کو دیکھ نہیں سکتا، اور جو اپنے آپ کو رسول کہتے ہیں رہا نہیں، تو نے ان کو آزما کر جھوٹا پایا۔ پھر آگے لکھا ہے اور تو صبر کرتا ہے اور میرے نام کی خاطر مصیبت اٹھاتے اٹھاتے تھکا نہیں۔ یہ بات اس وقت افسس کی کلیسیا کو یہ کہی جا رہی تھی، آج میرے ساتھ اور آپ کے ساتھ کلام ہو رہا ہے۔ خدا کہتا ہے میں تیرا صبر بھی جانتا ہوں، اور تم میرے نام کی خاطر مصیبت اٹھاتے اٹھاتے تو تھکتا نہیں ہے۔ لیکن شکوہ کیا ہے؟ شکوہ یہ ہے، مگر خدا کہتا ہے مگر مجھ کو تجھ سے یہ شکایت ہے کہ تو نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی ہے۔ میرے ساتھ بھی بات ہے، آپ کے ساتھ بھی بات ہے۔ خدا بات کرتا ہے کہ مجھے تجھ سے یہ شکایت ہے۔ خدا شکوہ کرتا ہے مجھ سے بھی اور آپ سے بھی۔ خدا کہتا ہے کہ مجھے تجھ سے یہ شکایت ہے کہ تو نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی، کہ جب تو نے توبہ کی تب تیری محبت میرے ساتھ کیسی تھی۔ یاد کر جب تو نے بپتسمہ لیا تب تیری محبت میرے ساتھ کیسی تھی۔ یاد کر جب میں نے تیرے گناہوں کو معاف کیا، اپنا بیٹا بنایا، تب تیری محبت میرے ساتھ کیسی تھی۔ یاد کر جب تیرے پاس کچھ نہیں تھا، میں نے تجھے برکتیں دی، تب تیری محبت کیسی تھی۔ لیکن تو سب برکتوں کو، بخششوں کو لے کر تو بھول گیا ہے۔ اب تو مجھے یاد تو کرتا ہے، لیکن تو مجھ سے زیادہ محبت اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائیوں، اپنے بیوی بچوں سے کرتا ہے، اپنے عزیز و اقارب سے کرتا ہے۔ مقدس متی کی انجیل مقدسہ میں لکھا ہے جو اپنے ماں باپ کو، بہن بھائیوں کو، بیوی بچوں کو مجھ سے زیادہ عزیز رکھتا ہے، وہ میرے لائق نہیں ہے۔ خدا کہتا مجھے تجھ سے یہ شکایت ہے کہ تو نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی ہے۔ پہلے تو مجھے ٹائم دیا کرتا تھا، تو دعا کرتا تھا، تو روزہ رکھتا تھا، تو بائبل پڑھتا تھا، تو میرے حکموں پر عمل کرتا تھا، تو میرا ڈر اور خوف اپنی زندگی کے اندر رکھتا تھا، لیکن اب تو ایسا نہیں کرتا۔ اب تیرے پاس دعا کرنے کے لیے وقت نہیں ہے، اب تیرے پاس میرے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے وقت نہیں ہے، اب تیرے پاس میرا مقدس کلام پڑھنے کے لیے، میری باتیں پڑھنے کے لیے تیرے پاس ٹائم نہیں ہے، اب تیرے پاس روزہ رکھنے کے لیے وقت نہیں ہے۔ اب تو سارا وقت اپنے بیوی بچوں میں گزار دیتا ہے، اپنے کام کاج میں گزار دیتا ہے، لیکن میرے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے، میرے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے تیرے پاس وقت۔ خدا کتنا بڑا شکوہ کرتا ہے۔ خدا کہتا ہے مجھے تجھ سے یہ شکایت ہے تو نے اپنی پہلی سی محبت چھوڑ دی۔ پھر آگے خدا کہتا ہے بس خیال کر کہ تو کہاں سے گرا ہے اور توبہ کر کے پہلے کی طرح کام کر۔ خدا مجھ سے بھی اور آپ سے بھی کہتا ہے کہ ہم خدا کے ساتھ اپنی پہلی سی محبت کا کیا کریں؟ آغاز کریں۔ جیسی خدا کو قبول کرتے وقت ہماری خدا سے محبت تھی، جیسے کلام کو اپنی زندگی میں لیتے وقت خدا کے ساتھ ہماری محبت تھی، خدا کہتا ہے کہ تو توبہ کر اور خیال کر کے تو کہاں سے گرا ہے۔ اب ہمیں اپنی زندگیوں میں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا خدا کے ساتھ رابطہ کب ٹوٹا ہے، کس وقت ٹوٹا ہے۔
कैसे हम खुदा से दूर हो गए हैं, कैसे हम अपने अपने कामों में मसरूफ हो गए हैं, कैसे हम अपनी फैमिली में, अपने ख़ानदान में हम मसरूफ हो गए हैं और हमने खुदा को वक्त देना छोड़ दिया है, हमने खुदा के साथ बातचीत करना छोड़ दी है। और अगर ऐसा हुआ है, परेशानियां, दुख, तकलीफें, मुसीबतें, टेंशनें जो हैं वो हमारे साथ क्यों जुड़ी रहती हैं? क्यों? तो हमने खुदा के साथ अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी है। खुदा कहता है हमें सोचने की जरूरत है, ख्याल करने की जरूरत है। सब कुछ खुदा हमें देता है, घर देता है, बीवी, बच्चे, माँ बाप, बहन, भाई, सबसे बड़ी जो जिंदगी की नेमत है वो सलामती है। ऐसे ही है। और जब खुदा हमें हर तरह की सलामती से नवाजता है, खुदा किसी बला वबा को हमारे नज़दीक नहीं आने देता, तो मैं समझता हूँ कि ज़िंदगी और सलामती जो है ये सबसे बड़ी नेमत है। हमारे पास रुपया पैसा हो, धन दौलत हो, सब कुछ हो, लेकिन अगर हमारे पास सलामती ना हो तो उसका कोई फ़ायदा है बाजी? उसका कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन सबसे बड़ी जो नेमत है वो ज़िंदगी और सलामती है। अगर हमें इस बात के लिए अपने खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए, शुक्रगुजार होना चाहिए अपने खुदा का, जो हमें सर्दी की शिद्दत से, गर्मी से, हर तरह के मौसम से, मौसमी असरात से हमें बचाकर महफूज रखता है। और वो हमें हर तरह की बरकतें और नेमतें और खुशियाँ और शादमानियाँ देता है। इसलिए खुदा कहता है कि तू ख्याल कर कि तू कहाँ से गिरा है और तौबा करके पहले की तरह काम कर। फिर आगे लिखा है, अगर तू ऐसा ना करेगा तो मैं तेरे पास आकर तेरे चिरागदान को उसकी जगह से हटा दूंगा। उसकी जगह से अगर तू तौबा ना करेगा और पहली सी मोहब्बत को कायम ना करेगा, पहले की तरह काम ना करेगा, तो खुदा कहता है मैं तेरे पास आकर तेरे चिरागदान को तेरी जगह से क्या करूंगा? हटा दूंगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, अगर हम मुक़द्दस लूका की इंजील का मुताला करते हैं, वहां पर एक इंजीर के दरख्त की तमसील हमें नजर आती है कि एक बागबान ने बाग लगाया और उसमें एक दरख्त लगाया, इंजीर का एक दरख्त, और 3 साल खुदा उस दरख्त में फल ढूंढने के लिए आता है और वो नहीं पाता, और माली से कहता है अब इसको काट डाल, क्योंकि ये जमीन को भी रोके हुए है। हम इसकी जगह एक नया दरख्त लगाएंगे ताकि वो हमें क्या करे? ताकि वो हमें फल दे। और माली क्या कहता है? माली कहता है मैं इसके गिर्द क्या करूंगा? मैं इसके गिर्द थाला खोदूंगा, मैं इसकी गोडी करूंगा, मैं इसको पानी दूंगा, मैं इसकी खूब हिफाजत करूंगा। अगर आगे को ये इसने फल दिया तो खैर, अगर ना दिया तो इसको काटना। ऐसे ही। और फिर हम इस आयत को अगर अपनी जिंदगियों पर अप्लाई करते हैं, तो जैसे उस इंजीर के दरख्त को एक साल रिक्वेस्ट के तौर पर मिला, अब ना मैं अपनी जिंदगी को जानता हूं ना आप अपनी जिंदगी को जानते हैं। हम ये नहीं जानते कि ये नया साल खुदा ने हमें, उसका ये फजल है ना बेशक, लेकिन हो सकता है ये मेरे पास, आपके पास ये आखिरी साल हो। अगले साल शायद मैं ना देख सकूं, शायद आप ना देख सकें। तो हमें ये साल जो है ये मिला है ताकि हम गुजरे सालों में अपने खुदा के साथ जो हमने कमिटमेंट की है, वादे किए हैं, हमने जो अपने खुदा के साथ इकरार किए हैं, उनको पूरा करें। और इस नए साल में हम अगर खुदा के साथ वफादारी से नहीं चलते रहे, इस साल में हम अपने खुदा के साथ वफादारी करें और दयानतदारी करें, अपने खुदा को वक्त दें, उसके साथ बातचीत करें, उसके लिए उसकी हजूर में दुआ करें, बाइबल पढ़ें, रोजे रखें और ज्यादा से ज्यादा वक्त हम अपने खुदा को दें। और अपनी जिंदगियों में, अपने घरानों में अव्वल दर्जा अपने खुदा को और उसके मुकद्दस कलाम को दें। जब हम ऐसा करेंगे तो यकीन करें, मैं ईमान रखता हूं इस नए साल में जैसे आते ही हमारी बातचीत हो रही थी कि साल खुदा हमें बरकतें दे रहा है। हालेलुया। हमने भी इस नए साल में बहुत सारी बरकतों को पाया है। बहुत सारी बरकतें हमने इस नए साल में रिसीव की हैं और खुदा उनके फजल से हम और बरकत को रिसीव करेंगे। लेकिन कैसे करेंगे? जब हम खुदा के साथ इस नए साल में ज्यादा से ज्यादा वफादारी के साथ वक्त गुजारेंगे, दयानतदारी के साथ, ईमानदारी के साथ। तो जब हम अपने खुदा के साथ उसके डर और खौफ में और उसके कलाम की ताबेदारी में, वफादारी में हम जिंदगी को बसर करेंगे, इस नए साल में हम वो बरकत
حاصل کریں گے، میں خدا کا ادنا سا خادم ہوتے کلام مقدس پر یسوع مسیح کے نام پر ایمان رکھتے ہوئے میں اس بات کا اعلان کرتا ہوں کہ اگر میں اور آپ اس نئے سال میں ہم خدا کے ساتھ وفادار رہیں گے تو اس نئے سال میں ہم وہ برکتیں پائیں گے جو گزرے سالوں میں ہمارے پاس نہیں۔ ہاللیلویا۔ لیکن اگر ہماری زندگیوں کے اندر وہی پرانی باتیں، پرانی خصلت، پرانا خمیر اگر ہماری زندگیوں کے درمیان رہا تو ہم اس سال بھی اپنی برکتوں کو کھو دیں گے، اس سال بھی ہم برکتوں کو ریسیو نہیں کر پائیں۔ ہمیں اس نئے سال میں اپنے آپ کو چینج کرنے کی ضرورت، تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، توبہ کرنے کی۔ دیکھیں ہم خدا کے بیٹے ہیں، خدا کی بیٹیاں ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا شرف جو مجھے اور آپ کو حاصل ہے کہ زمین پر ہم اسے باپ کہہ کر پکارتے ہیں، اور ہمارا خدا معاف کرنے میں سچا اور قادر ہے۔ ایسے ہی ہے، اس نے کہا کہ تم اپنے دشمنوں کے لیے، اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے کیا کرو؟ ہمیں دوسروں کو معاف کرنے کے لیے۔ اس نئے سال میں اگر ہم دوسروں کو معاف کریں گے تو میں ایمان رکھتا ہوں کہ اگر ہم دوسروں کو معاف کریں گے تو کلام مقدس میں جو بات لکھی ہے کہ جس طرح میں نے اپنے قرض داروں کو معاف کیا تو بھی میرے قرض مجھے، جب ہم دوسروں کے قصور معاف کریں گے خدا ہمیں بھی کرے گا۔ ہاللیلویا۔ اور اس نئے سال میں ہم ان برکات کو ریسیو کریں گے جو خدا ہمیں دینا چاہتا ہے، اور جو ہمارے دلوں کے اندر خواہشات ہیں، جو ہمارے دلوں کے اندر دلی مرادیں ہیں۔ کلام فرماتا ہے تو خداوند میں مسرور ہے وہ تیرے دل کی مرادیں۔ جب ہم خدا کے ساتھ مسرور رہیں گے، کمیٹڈ رہیں گے، جڑے رہیں گے، اپنے خدا کے ساتھ وعدوں میں جڑے رہیں گے، کلام مقدس کو زیادہ سے زیادہ ہم اپنی زندگی میں پورا کریں گے تو خدا ہماری زندگیوں میں اپنے وعدوں کو پورا کرے گا، کیونکہ وہ وعدوں میں سچا خدا ہے۔ ہم انسان ہیں، ہم وعدے کر کے مکر جاتے ہیں، لیکن جو وہ زندہ خدا ہے جو کبھی اپنے وعدوں سے دستبردار، وہ دستبردار نہیں ہوتا۔ ہم انسان ہیں، ہم وعدے کر کے مکر جاتے ہیں، خدا کبھی وعدوں سے نہیں مکرتا۔ اور یہ کلام مقدس جو ہے اس کے منہ کی باتیں ہیں، اس کے وعدے ہیں، اور وہ ہمیشہ اپنے وعدوں میں سچا اور صادق ہوتا ہے۔ اور پھر اگر ہم استثنا کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں، آخری بات، استثنا کی کتاب کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں وہاں پر لکھا ہے کہ میں اس بات کو اپنی زندگی میں اس طرح سے لیتا ہوں کہ جو شخص خدا کی وفاداری کرتا ہے، جو شخص خدا کے ساتھ دیانتدار رہتا ہے، جو خدا کے ساتھ دیانتداری کے ساتھ وقت کو گزارتا ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے اس ملک پر خداوند تیرے خدا کی توجہ رہتی ہے، اور سال کے شروع سے سال کے آخر تک خداوند تیرے خدا کی آنکھیں اس پر لگی رہتی ہیں۔ میں اس بات کو، خداوند تیرے خدا کی آنکھیں اس پر لگی رہتی ہیں، میں اس بات کو اپنی زندگی میں اس طرح سے لیتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں آپ بھی اس کو اس طرح سے قبول کریں کہ جو زندگی، جو گھرانہ، جو خاندان، جو کلیسیا، جو چرچ، جو ملک وفاداری کے ساتھ خدا کے ساتھ زندگی کو بسر کرتا ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے اس پر، اس زندگی پر، اس گھرانے پر، اس خاندان پر، اس ملک پر، اس چرچ پر، کلیسیا پر خداوند تیرے خدا کی توجہ رہتی ہے۔ اور سال کے شروع سے لے کر، یعنی 1 جنوری سے لے کر 31 دسمبر تک، یعنی سال کے شروع سے سال کے آخر تک خداوند تیرے خدا کی آنکھیں اس پر لگے رہتی ہیں، اور خدا کی توجہ ہمیشہ اس زندگی، اس گھرانے، اس خاندان پر رہتی ہے جو خدا کے ساتھ وفادار رہتا ہے، جس کو ڈر اور خوف میں زندگی کو بسر کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ہم نے جو نیا سال خدا نے ہمیں دیا ہے، ہمیں چاہیے کہ اس نئے سال میں ہم نئے طور سے، نئے سوچ کے ساتھ، نئے خیالوں کے ساتھ، نئے جوش اور جذبے کے ساتھ اپنے خدا کے ساتھ وقت گزاریں، تاکہ جب ہم خدا کے کلام کو اپنی زندگیوں میں پورا کریں گے، خدا اپنے کلام کے وعدوں کو ہماری زندگیوں میں پورا کرے گا۔ ہاللیلویا۔ اور زمین پر ہم دوسروں کے لیے بھی خداوند یسوع کے نام کی گواہی کا سبب بنیں گے، اور ہم برکت پائیں گے، اور دوسروں کے لیے ہم برکت کا وسیلہ بنیں گے۔ اب میں اور آپ، ہمیں چاہیے کہ ہم ایسا کریں تاکہ سال کے شروع سے لے کر سال کے آخر تک خداوند کی آنکھیں مجھ پر، آپ پر، ہمارے گھرانوں پر، خاندانوں پر ہمیشہ لگی رہیں، اور ہمیشہ ہم خداوند کے فضل کے سپرد اس کے تخت کے سامنے خوشی کے ساتھ زندگی کو بسر کریں۔ ہم ہر وقت خوش رہیں، ہم بلا ناغہ دعا کریں، ہم ہر بات میں شکر گزاری کے ساتھ خدا کی مرضی کو پورا کرتے رہیں، اور ہماری زندگیوں میں خدا کا نام عزت و جلال پائے۔ آمین۔ خدا مجھے بھی اور آپ کو بھی اس پاک مقدس کلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔